अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका भाई मकबूल मदीनतुल मुनव्वरा से। तो आप सब कैसे हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। बहुत काफ़ी अरसे बाद आज फिर मैं वीडियो बनाने लगा हूँ, और अब जो मैं वीडियो बनाऊँगा उसमें आपको सिखाऊँगा आसान अरबी। आसान अरबी से मुराद ये है कि जो कफ़ील हमारे साथ बोलते हैं उस तरह की अरबी होगी। एक अरबी जो किताबों में लिखी होती है वो थोड़ी मुश्किल होती है, जो हमारे साथ सऊदी बोलते हैं, हम उनके साथ बोलते हैं, वो बहुत आसान होती है। अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे और मेरे से अरबी सीखते रहे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इतनी अच्छी अरबी आ जाएगी कि आप सऊदियों के साथ बोलना सीख जाएंगे। जो पाकिस्तान से नए आते हैं, जो उम्रा पर आते हैं, जो हज करने आते हैं, जो विज़िट पर आते हैं, जब वो उनसे सऊदी मिलेंगे तो वो बातचीत कर सकेंगे, खैर खैरियत दरियाफ्त कर सकेंगे। इस तरह कुछ चीज़ें खाने पीने की, लेने की, देने की, वो बोल सकेंगे सऊदियों के साथ। तो मेरा इरादा यही है कि मैं अब आसान अरबी आसान लफ्ज़ों में आपको सिखाऊं। वैसे चैनल तो बहुत से हैं जो अरबी सिखाते हैं यूट्यूब पर, लेकिन वो जो अरबी सिखाते हैं वो वही सिखाते हैं जो किताबों में लिखी होती है। जो अरबी सऊदी बोलते हैं वो थोड़ी मुख्तलिफ होती है, इसलिए ये एक आसान अरबी है। जैसा कि गिनती है वहद, इसनैन, सलासा, और जब सऊदी बोलते हैं इधर तो वहद को वहद बोलते हैं, इतनैन को इतनैन बोलते हैं, सलासा को तलाता बोलते हैं, यानी 1 2 3। जो किताबों में लिखी होती है वो है वहद, इसनैन, सलासा। जो अरबी हमारे साथ बोलते हैं वो है वाहिद, इतनैन, तलाता। इसी तरह फिर आगे 10 तक, फिर 100, 200, 1000 जितना होगी। थोड़ा बहुत फ़र्क होता है जो सऊदी बोलते हैं हमारे साथ और जो किताबों में होती है, बहुत थोड़ा फ़र्क होता है। तो आइए अभी अरबी बोलना शुरू करते हैं। जब आप सऊदी से मिलेंगे तो पहले अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बोलेंगे। अगर आप सलाम नहीं करेंगे तो वो कहेंगे आप मुसलमान नहीं हैं। वो अरबी में आपको बोलेंगे अंत माफ़ी मुस्लिम, यानी सलाम लाजमी बोलनी है इधर। अगर सलाम नहीं करेंगे तो फिर वो यही कहेंगे अंत माफ़ी मुस्लिम, यानी आप मुसलमान नहीं हैं। यानी सलाम का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है इधर सऊदीया में। पाकिस्तान में जब हमारी कोई लड़ाई झगड़ा होती तो हम किसी को सलाम भी नहीं करते, ऐसे चले जाते हैं जैसे कोई जानी दुश्मन हो बंदा। लेकिन यहाँ पर अगर कोई झगड़ा भी हो जाए एक दूसरे के साथ, कोई मार कुटाई तो नहीं होती, बस एक दूसरे के साथ बोलना छोड़ देते हैं। लेकिन जब आमने सामने आ जाते हैं तो फिर वो एक दूसरे को सलाम करते हैं, दिल में जो भी हो, लेकिन सलाम लाजमी करते हैं। पाकिस्तान में इस तरह को नहीं मिलता, इसलिए यहाँ सलाम का लाजमी ख्याल रखा जाता है। जो भी सऊदी मिले या पाकिस्तानी मिले तो फिर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू लाजमी बोलना है। सलाम के बाद फिर वो आपसे खैर खैरियत पूछेंगे, या आप पूछेंगे या वो पूछेंगे, यानी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू के बाद फिर वो कहेगा कैफल हाल, यानी क्या हाल है आपके, या कैसे हो आप। कैफल हाल या कैफा हाल या कैफा हालुक। कैफा हालुक ज़्यादातर या किताबों में लिखा होता है, लेकिन यहाँ पर कैफा हाल या कैफल हाल पढ़ा जाता है, बोला जाता है, यानी क्या हाल है, आप कैसे हैं। तो फिर इसके जवाब में आप कहेंगे क्वाइस या अल्हम्दुलिल्लाह अना क्वाइस, यानी अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक ठाक हूँ। इस तरह की ये एक आसान अरबी है। अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे तो इंशाअल्लाह आपको मैं इतनी अरबी सिखा जाऊँगा कि जितनी मैं बोल सकता हूँ। बहुत ज़्यादा तो नहीं बोल सकते, लेकिन इतनी बोल सकता हूँ कि अरबियों के साथ गपशप हम लगा सकते हैं। तो अभी मैं आया हूँ मज़रे के अंदर, तो मैं आपको खजूरें भी दिखाता हूँ। अभी सुबह का टाइम है
اور آیا ہوں میں کھجوروں کے مزرعہ میں۔ عربی میں کھجوروں کو کہتے ہیں نخل، نخیل اس کی جمع ہے، یعنی درخت بہت زیادہ ہوں تو نخیل کہتے ہیں، یہ ہے نخل۔ اور یہ سامنے جو میری ہے یہ ہے اجوا، اجوا کی کھجور ہے۔ اس کو ہم نے جالیاں باندھ دی ہیں تاکہ چڑیاں نہ کھا سکیں، لیکن چڑیاں پھر بھی شیطان ہیں، وہ ان کو ٹوک جاتی ہیں، ٹوک لگاتی ہیں۔ ادھر یہ ایک دانہ پکا ہوا ہے اندر، ایک تو مٹی جو آتی ہے ہوا کے ساتھ اس سے یہ محفوظ ہو جاتی ہیں اس طرح باندھنے سے، اور دوسرا چڑیوں سے بھی محفوظ ہو جاتی ہیں۔ اور یہ اجوا کی کھجور ہے۔ اور یہ ہم نے جو جالیاں باندھی ہیں عربی میں اس کو کہتے ہیں کیس یا خیشہ، کیس یا خیشہ۔ آپ ایک دوسرے کے ساتھ پریکٹس بھی کر سکتے ہیں بولنے کی، تاکہ آپ کو یاد رہے۔ اور یہ کھجوروں کا مزرعہ ہے۔ مزرعہ عربی زبان کا لفظ ہے، یعنی کسی زمین میں اگر کوئی کاشتکاری کی جائے تو اس کو مزرعہ کہتے ہیں۔ یہ کھجوروں کا مزرعہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی اور پھل فروٹ کا مزرعہ ہو سکتا ہے، یا سبزیوں کا مزرعہ ہو سکتا ہے۔ اس طرح ان کو مزرعہ بولتے ہیں۔ اسی طرح میں آپ کو مزرعہ کی سیر بھی کراتا ہوں، تھوڑی تھوڑی عربی بھی شامل کرتا رہوں گا، آپ کو عربی بھی یاد ہو جائے گی اور مزرعہ کی سیر بھی ہو جائے گی۔ اور یہ میں نے کاشت کیے ہیں روتانہ کی کھجور، اور ادھر کاشت کیے ہیں تربوز۔ تربوز کو کہتے ہیں عربی میں حب حب۔ آپ کو روتانہ کی کھجور دکھاتا ہوں جو پھلی ہوئی ہے، پیلی ہو چکی ہے، ابھی پکنے کے مراحل میں ہے۔ یہ ہے کھجور روتانہ کی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت۔ ابھی پیلی ہو رہی ہے، پھر اس کی جب پک جائے گی، کھجور بن جائے گی بہترین، تو پھر اس کو اتاریں گے، یا آدھی آدھی پکے گی یا پوری پوری، پھر اس کو توڑ دیں گے۔ لیکن اجوا کو نہیں، اجوا جب پک جائے گی پوری اور سوکھ جائے گی اوپر، پھر اس کو توڑیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، 1 2 3 4 5 خوشے ہیں اس کے اوپر۔ یہ ہے میرے مزرعے کی کھجوریں۔ کیسی لگیں آپ کو یہ کھجوریں؟ سبحان اللہ، دیکھتے ہیں کوئی پکا ہوا دانہ ہے کہ نہیں۔ یہ دیکھیں چڑیوں کے حال، یہ ادھر ٹوک گئی ہے ان کو۔ سمجھ یہ نہیں آتی مجھے کہ ان کو پتہ کیسے چلتا ہے کہ ادھر پکا ہوا ہے دانہ، اس کو پھر ٹوک لگا دیتی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ کھجور ہے صفاوی، یہ ابھی سرخ ہو رہی ہے، پھر اس کے بعد جب پکے گی تو پھر کالی ہو جائے گی، چیڑی چیڑی ہوتی ہے، بہت خوبصورت بہترین۔ یہ میرے پاس 2 کھجوریں ہیں صفاوی کی، 10-15 ہیں روتانہ کی، اور باقی جو ہیں اجوا کی ہیں۔ اگر میں آپ کو گنتی سکھاؤں تو 10 تک میں بول دیتا ہوں، پھر اس کو آپ نے پریکٹس کرنی ہے کہ کس طرح بولنا ہے۔ جو عربی ہمارے ساتھ بولتے ہیں گنتی، اور جو کتابوں میں ہوتی ہے وہ تھوڑا فرق ہے۔ آپ نے عربیوں کے ساتھ بولنی ہے، اس لیے
ابھی میں بولتا ہوں تو پھر آپ اس کو یاد کرنی ہے. یعنی ایک کو بولتے ہیں واحد، دو کو بولتے ہیں اثنین، تین کو بولتے ہیں ثلاثہ، چار کو بولتے ہیں اربع، پانچ کو بولتے ہیں خمسہ، چھ کو بولتے ہیں ستہ، سات کو بولتے ہیں سبعہ، اور آٹھ کو بولتے ہیں ثمانیہ، نو کو بولتے ہیں تسعہ، اور 10 کو بولتے ہیں عشرہ. اوکے، اگر آپ یہ گنتی 10 تک یاد کر لیں اور جو میں نے تھوڑی بہت عربی بولی ہے اس کو یاد کر لیں تو آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ تھوڑا بہت بولنا. آپ خود بھی پریکٹس کر سکتے ہیں 2-3 آدمی بیٹھ کے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ سعودیہ میں آئیں گے، وزٹ پر آئیں، عمرہ پر آئیں، حج پر آئیں یا کام کرنے کے لیے، تو بغیر کسی جھجک کے آپ بول سکیں گے عربی. اور یہ آسان عربی ہے، یہ کتابوں والی عربی نہیں ہے. اور ویسے بھی یہاں بولنے کا فرق ہے. جو خاص بدو ہیں، جو دیہات میں رہتے ہیں، جو پہاڑوں میں رہتے ہیں، ان کی عربی تو بہت ہی مشکل ہے. وہ تو مجھے بھی سمجھ نہیں آتی ہے، لیکن جو عربی ہمارے ساتھ بولتے ہیں وہ انشاءاللہ میں آپ کو سکھا دوں گا کیسے بولنی ہے. آسان عربی ہوگی. تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. اور اسی طرح میں آپ کو ویڈیو روزانہ کی بنیاد پر عربی سکھانے کے لحاظ سے بناتا رہوں گا. تو پھر میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے اور عربی سیکھتے رہیے، آسان عربی. تو اب مجھے دیجیے اجازت.